खुदाए सलूस के ज़िंदा जलाली अजीम और बबरकत नाम में आप सबकी सलामती हो। रेमा टीवी के नाज़रीन को मेरा सलाम कबूल हो। मेरा नाम रेवरेंड फितिस फ़हीम है और मैं शुक्रगुज़ार हूँ रेमा टीवी का कि जिन्होंने मुझे ये शर्फ बख्शा कि मैं खुदावंद का कलाम आपके साथ शेयर करूँ। और मैं रेमा टीवी की पूरी टीम का नहायत ही शुक्रगुज़ार हूँ जिन्होंने मुझे ये मौका बख्शा कि मैं खुदावंद की ज़िंदा आवाज़ को आपके साथ शेयर कर सकूँ। सो आए हम दुआ करें। ये प्यार से भरे खुदा, हम तेरा शुक्र करते हैं आज की ज़िंदा बख्श कलाम के लिए। खुदा, अब आप मैं जो कुछ भी बोलूँ तेरी मर्ज़ी के मुताबिक, तेरी रूह की हदायत से, तेरी रूह की तहरीक से बोलूँ। और जितने भी खुदा इस कलाम को सुन रहे हैं, देख रहे हैं, खुदा ये कलाम इनकी ज़िंदगी में 100 को 100 गुना फल लेके आए। खुदा ये सुने, समझे और इस पर अमल करने वाले हों। मेरी दुआ को सुन और कबूल कर। जो कुछ मांगा ईमान से मांगा उसे रिसीव किया। आमीन। मेरे अज़ीज़ों, आज का जो मेरा मौजू है, जो मेरा उन्वान है, वो ये है कि यीशु मसीह कसरत की ज़िंदगी है। आइए हम पाक कलाम में से देखते हैं यूहन्ना रसूल की मार्फत लिखी गई इंजील, उसका 10वां बाब और उसकी 10वीं आयत। खुदावंद के ज़िंदा कलाम में यूं मरकूम है, चोर नहीं आता मगर चुराने और मार डालने और हलाक करने को। मैं इसलिए आया कि वो ज़िंदगी पाएँ और कसरत से पाएँ। खुदा उनके पाक कलाम का पढ़ा और सुना जन्म सबके लिए बाइस से बरकत हो। मेरे अज़ीज़ों, इसकी दूसरे हिस्से को मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ, जहाँ पे लिखा है, मैं इसलिए आया कि वो ज़िंदगी पाएँ और कसरत की ज़िंदगी पाएँ। खुदावंद यीशु मसीह कसरत की ज़िंदगी है। इस संबंध में मैं आपके साथ कुछ बातें शेयर करूंगा। सबसे पहले कि कसरत की ज़िंदगी का मतलब क्या है। खुदावंद यीशु मसीह में बढ़ना, उसमें मकबूल होना, उसमें ग्रो करना, भ्रूमंद होना, अपलिफ्ट होना और बिल्डअप होना, कसरत की ज़िंदगी का मतलब ये है। इस संबंध में मैं आपके साथ कुछ बातें शेयर करूंगा। सबसे पहली बात, सबसे पहला नुक्ता जो मैं आपके साथ शेयर करूंगा वो ये है कि यीशु ने कहा, मैं इसलिए आया कि वो ज़िंदगी पाएँ और कसरत से पाएँ। मेरे अज़ीज़ों, खुदावंद यीशु मसीह इस दुनिया में इसलिए आया कि हम ज़िंदगी पाएँ। हम ज़िंदगी कैसे पा सकते हैं? यीशु मसीह के खून के वसीले से उसने हमारे गुनाह अपने ऊपर लिए और हमें कसरत की ज़िंदगी बख्शी। हम उसके खून खरीदे हैं। सिर्फ यीशु ही हमें ज़िंदगी दे सकता है और कोई नहीं। यीशु को कबूल करें और अब्दी ज़िंदगी हासिल करें। अब्दी ज़िंदगी वो ही देता है। उसी वक्त वो हमें ज़िंदगी में क्या करता है? शामिल करता है। जब हम खुदा की हजूरी में आते हैं, खुदा की नज़दीकी में बढ़ते हैं, उसकी कुर्बत में रहें, उसकी हजूरी में रहें, उसे अपना नजात दहिंदा कबूल करें और उसके साथ अपना वक्त गुजारें। और जब हम उसके साथ अपना वक्त गुजारेंगे तो हम कसरत की ज़िंदगी को हासिल करेंगे। दूसरी बात, दूसरा नुक्ता, यीशु ने कहा, क़यामत और ज़िंदगी तो मैं हूँ। यूहन्ना की इंजील उसका 11वां बाब और उसकी 25वीं आयत। यीशु ने उससे कहा, क़यामत और ज़िंदगी तो मैं हूँ, जो मुझ पर ईमान लाता है वो मर भी जाए तो जिंदा रहेगा। यीशु ने कहा, मुझ पर ईमान, जो मुझ पर ईमान लाता है वो हमेशा की ज़िंदगी पाता है। हमेशा की ज़िंदगी तो उसके पास है, नूरों के बाप के पास। वो हमें हमेशा की ज़िंदगी देता है और कोई हमें हमेशा की ज़िंदगी दे नहीं सकता। हमें उस पर ईमान लेके आना है और जब हम उस पर ईमान लाते हैं तो हम अगर मर भी जाएंगे तो क्या है, तो भी हम जिंदा हैं। और जो कोई जिंदा है वो मुझ पर ईमान लाता है और अब तक कभी ना मरेगा।
हालेलुया, कितनी खूबसूरत बात है इस आयत में कि अब तक वो कभी भी नहीं मरेगा जो खुदावंद यीशु मसीह पर कसरत की ज़िंदगी पर ईमान लेके आता है। तीसरी बात, हमेशा की ज़िंदगी की बातें तो तेरे पास है। खुदावंद यीशु मसीह के पास ही हमेशा की ज़िंदगी है और हमेशा की ज़िंदगी की बातें उसी के पास है। यीशु ने अपने जी में जानकर कि मेरे शागिर्द आपस में इस बात पर बुड़बुड़ाते हैं, उसने कहा, क्या तुम इस बात से ठोकर खाते हो? अगर तुम खुदावंद यीशु मसीह को ऊपर जाते देखोगे जहां वो पहले था, तो क्या होगा? जिंदा करने वाली रूह है, जिस्म से कुछ फायदा नहीं। जो बातें मैं तुमसे कहूंगा वो रूह में और कसरत की जिंदगी रखती हैं। एक शागिर्द ने कहा, ऐ खुदावन, तेरे सिवा किसके पास जाएं? हमेशा की जिंदगी की बातें तो तेरे पास है। हालेलुया, हमेशा की जिंदगी की बातें हमारे खुदावन यीशु मसीह के पास है। वही हमें हमेशा की जिंदगी की बातें देता है और कोई नहीं दे सकता। चौथी बात, मसीह जिंदगी में कैसे तरक्की करना। मैं कलीसिया में इबादत करा रहा था। मेरे एक हाथ में एक बड़ा ही खूबसूरत फूल था और दूसरे हाथ में गला सड़ा फूल था। मैंने इन दोनों फूलों की मिसाल कलीसिया को दी और कहा कि यीशु ने उस बीज बोने वाले की कहानी सुनाई है। लूका 8 बाब उसकी 8 आयत। बीज बोने वाले ने जमीन में बीज बोया, कुछ तो अच्छी जमीन में गिरा और उगकर 100 गुना फल लाया। इसी तरह लूका 8 6 और 7 आयत। कुछ चट्टान पर गिरा और उगकर सूख गया, इसलिए कि इसको तरी ना पहुंची। खुदावंद यीशु मसीह ये नहीं चाहता कि हम उस गले सड़े फूल की तरह हों जो मेरे बाएं हाथ में है। हमें उस गले सड़े फूल की मानद नहीं बनना। खुदावंद यीशु मसीह चाहता है कि हम उस खुशनुमा और तरोताजा फूल की मानद बने जो मेरे दाएं हाथ में है। हमें खुदावंद ऐसे बनाना चाहता है। वो चाहता है कि हम ऐसे रहें, हम कसरत की जिंदगी में भ्रूमंद हों, अपलिफ्ट हों, बिल्डअप होते चले। ये खुदावंद हमसे चाहता है और हमें कसरत की जिंदगी में क्या करना है? बढ़ना है। खुदावंद यीशु मसीह ही कसरत की जिंदगी है। पांचवी बात, खुदावंद यीशु मसीह पर सच्चा ईमान रखें। हमारा सच्चा ईमान, पूरा ईमान अपने खुदावंद यीशु मसीह के ऊपर होना चाहिए। वही हमारा नजात दहिंदा है, वही हमारा मालिक है, खालिक है, वही हमें जिंदगी देने वाला है। अक्सर लोग खुदावंद यीशु मसीह पर सच्चा ईमान रखते हैं कि वो नजात दहिंदा है और हमें अपनी शख्सी नजात की तसल्ली भी हो चुकी है, क्योंकि वो ही है हमें शख्सी नजात देने वाला, और कोई नहीं है इस दुनिया में। मगर इसके बावजूद हमारी मसीह जिंदगी कसरत की जिंदगी में मुनासिब तरक्की ना हुई। आपने मसीह को बतौर नजात दहिंदा कबूल किया या नहीं? और ख़ास तौर पर उन लोगों के लिए जिन्होंने अपनी मसीह जिंदगी उसके सुपुर्द कर रखी है और जो मसीह जिंदगी में मज़ीद तरक्की करना चाहते हैं, वो मसीह जिन्होंने अपनी ज़िंदगी को मसीह के सुपुर्द कर दिया कि उनमें खुदा के कलाम की भूख और प्यास पैदा हो जाती है। जो खुदा के साथ चलते हैं, जो खुदा के साथ वफादारी से चलते हैं, उनमें खुदा की भूख और प्यास की शिद्दत बढ़ जाती है और बढ़ने की वजह से वो हमारे दरमियान हमें और ज़्यादा क्या करता है? ताकत देता है, कुव्वत देता है, ताकि हम खुदावंद में और ज़्यादा बढ़ें
اور ترقی کریں۔ پہلا پطرس 2:2 نوزاد بچوں کی مانند خالص روحانی دودھ کے مشتاق رہو تاکہ اس کے ذریعے سے نجات حاصل کرنے کے لیے بڑھتے جاؤ۔ یہ اپنے آپ کو خالص دودھ بتاتی ہے، بائبل مقدس جو ہے وہ اپنے آپ کو خالص دودھ بتاتی ہے، اور وہ دودھ جس کی حاجت بچے کو ہوتی ہے۔ بائبل سخت غذا ہے جس کی بالغوں کو ضرورت ہوتی ہے۔ بائبل ایک روشنی ہے، ایک نور ہے جس سے چلا کر ہم شیطان کا مقابلہ کر سکتے ہیں اور اس پر غالب آ سکتے ہیں اور خدا کے لیے فتوحات حاصل کر سکتے ہیں۔ مجھے امید ہے کہ ہم روزانہ شخصی دعا کے لیے وقت نکالیں گے، اور جب ہم شخصی دعا کے لیے وقت نکالیں گے تو خداوند ہماری دعاؤں کو سنے گا اور جواب دے گا۔ روزانہ بائبل کو پڑھیں اور زیادہ سے زیادہ وقت اپنے خداوند یسوع مسیح کے ساتھ گزاریں۔ وہ ہمارے ساتھ باتیں کرنا چاہتا ہے، وہ ہمارے ساتھ میل ملاپ کرنا چاہتا ہے، وہ ہم پر اپنی برکتیں انڈیلنا چاہتا ہے اور کثرت کی زندگی ہمیں دینا چاہتا ہے، اور کثرت کی زندگی ہمیں لینے کی ضرورت ہے۔ رومیوں کے نام پالوس رسول کا خط، اس کا 10واں باب اور اس کی 17 آیت، پس ایمان سننے سے پیدا ہوتا ہے اور سننا مسیح کے کلام سے۔ ہمیں خدا کے کلام کو پڑھنا ہے، سننا ہے اور اس پر عمل کرنا ہے۔ جب ہم سنتے ہیں، پڑھتے ہیں اور اس پر عمل نہیں کرتے ہیں تو ہمارا کلام پڑھنا عبث ہے۔ ہمیں کلام کو بڑے غور سے، دھیان سے پڑھنا ہے اور اس کی سمجھ اپنے خداوند یسوع مسیح سے کہیں کہ خداوند مجھے اس کی سمجھ عطا کر۔ پاک روح آپ کو گائیڈ کرے گا، وہ آپ کی مدد کرے گا، وہ آپ کو تقویت دے گا، آپ کو حکمت دانائی فہم بخشے گا، اور آپ اس حکمت دانائی سے جو خدا، جو نوروں کے باپ سے ملتی ہے، اس سے آپ اس کلام کو کیا کریں گے؟ انڈرسٹینڈ کریں گے، سمجھیں گے، اور خدا ہی ہمیں اسے سمجھنے کی قوت، طاقت، حکمت دانائی فہم دیتا ہے۔ چھٹی بات، خدا کو ہماری ہر کمزوری کا علم ہے۔ خدا کو ہماری ہر کمزوری کا علم ہے۔ پہلا یوحنا پہلا باب اس کی 7ویں آیت، پہلا یوحنا پہلا باب اس کی 7ویں آیت، یہ گواہی کے لیے آیا کہ نور کی گواہی دے تاکہ سب اس کے وسیلے سے ایمان لائیں۔ بڑی خوبصورت آیت ہے یہ۔ پہلا یوحنا اس کی پہلا باب اور اس کی 7ویں آیت، اور یہاں پہ لکھا ہے، لیکن اگر ہم نور میں چلیں جس طرح کہ وہ نور میں ہے تو ہماری آپس میں شراکت ہے، اور اس کے بیٹے یسوع کا خون ہمیں تمام گناہ سے پاک کرتا ہے۔ خدا سے ہماری معافی کی بنیاد ہے۔ خدا ہمیں معاف کرتا ہے۔ اس نے اپنا خون اس کوہ کلوری پر ہمارے لیے، بلکہ پوری دنیا کے لیے کیا کیا؟ بہا دیا، اور جو کوئی اس کی حضوری میں جھکتا ہے وہ اسے معاف کرتا ہے، وہ اس کے گناہوں کو دھو دیتا ہے، اور وہ صرف وہی ہمارے گناہوں کو معاف کر سکتا ہے اور کوئی نہیں۔ ہمیں اس کی قربت میں، اس کی افزونی میں بڑھنا ہے۔ جب ہم اس کی افزونی میں بڑھیں گے تو خدا ہمیں برکتوں سے مالا مال کرتا چلا جائے، وہ ہمیں کثرت کی زندگی دے گا، اور وہ کثرت کی زندگی جو یسوع مسیح ہے اسے ہم لے لیں گے۔ ہاللیلویہ! ہمیں اس سے لینے کی ضرورت ہے۔ وہ ہمارے لیے آیا، میرے لیے، آپ کے لیے اور پوری دنیا کے لیے۔ جو اسے قبول کرے گا وہ کثرت کی زندگی کو حاصل کرے گا۔ ہمیں کثرت کی زندگی کو وہی دے سکتا اور کوئی نہیں۔ پہلا یوحنا پہلا باب اور اس کی 9ویں آیت، اگر اپنے گناہوں کا اقرار کریں تو وہ ہمارے گناہوں کے معاف کرنے اور ہماری ساری ناراستی سے پاک کرنے میں سچا اور عادل ہے۔ کیا کہا ہے؟ کہ اگر اپنے گناہوں کا اقرار کریں، ہمیں اپنے گناہوں کا کیا کرنا ہے؟ اقرار کرنا ہے کہ خداوند میں نے یہ گناہ کیا ہے، تو مجھے معاف کرتے ہیں، اور پھر وہ کیا کرے گا؟ وہ ہمارے گناہوں کو معاف کرنے میں اور ہماری ساری ناراستی سے پاک کرنے میں سچا اور عادل ہے۔ جب آپ معافی مانگیں گے وہ فوراً آپ کے گناہوں کو معاف کر دے گا۔
اور کوئی معاف نہیں کر سکتا۔ ہمیں اپنے خداوند کی حضوری میں رہنا ہے۔ جب آپ توبہ کرتے ہیں تو خداوند آپ کو کیا کرتا ہے؟ معاف کر دیتا ہے، اور وہ آپ کو بلاتا ہے اپنے کام کے لیے۔ آج بھی وہ خدا اپنے لوگوں کو بلاتا ہے اور ان کے ذمہ وہ کام سونپتا ہے جو اس نے ان کو کرنے کے لیے کہا ہوتا ہے، اور جو کوئی اس کام کو بخوبی سر انجام نہیں دیتا تو خدا رنجیدہ ہوتا ہے۔ تو میرے عزیزو، ہمیں اپنے خدا کو رنجیدہ نہیں کرنا، اپنے گناہوں کا اقرار کریں، تب ہمیں سچی، اور اس کی حضوری میں ہمیں سچی توبہ کرنی ہے اور انجیل مقدس پر ایمان رکھنا ہے۔ ساتویں اور آخری بات، خداوند یسوع مسیح آپ کو بہترین چیزوں سے نوازنا چاہتا ہے۔ سب سے پہلی بات، اپنی مرضی کو اس کے تابع کریں، سب سے پہلی بات۔ آخر میں میں آپ کو ایک مشورہ دوں گا کہ کس طرح صبح سویرے اٹھ کر ہم اپنے کاموں کا آغاز خداوند یسوع مسیح سے شروع کریں۔ سب سے پہلے ہم دعا کریں اپنے اس کام کے لیے جو ہم کرنا چاہتے ہیں، اور ہمارے لیے صبر آزما ہوں گے وہ کام۔ ان سب پر فتح پانے کے لیے خداوند یسوع مسیح سے قوت حاصل کریں۔ وہ ہمیں قوت دیتا ہے، وہ ہمیں تقویت دیتا ہے تاکہ ہم ان کاموں پر کیا کریں؟ ان کاموں پر صبر، ان کاموں پر کیا کریں؟ قوت حاصل کریں۔ جب ہم یسوع کے ساتھ دن نہیں گزارتے تو ہمارا دن اچھا نہیں گزرتا۔ ہمیں اپنے خداوند یسوع مسیح کے ساتھ اپنا وقت گزارنا ہے، لمحہ بہ لمحہ اس کے ساتھ گزارنا ہے۔ کیسے گزاریں گے؟ دعا میں ٹھہریں، کلام کو پڑھیں، پریز اینڈ ورشپ کرتے رہیں، اور اپنا وقت خدا کے ساتھ چلتے پھرتے آتے جاتے جہاں بھی آپ کہیں جا رہے ہیں پریز اینڈ ورشپ کرتے چلیں۔ آپ کا کنیکٹ، آپ کی کمیونیکیشن، آپ کی انڈرسٹینڈنگ آپ کے خدا کے ساتھ ہوگی، اور آپ زیادہ سے زیادہ وقت اپنے خدا کے ساتھ گزاریں گے، اور وہ دن آپ کے لیے باعث سے برکت ہوگا، کثرت کی زندگی کا دن ہوگا۔ اسی طرح ہم کثرت کو حاصل کر سکیں گے، اور کوئی طریقہ نہیں۔ جب یسوع کے ساتھ دن کو شروع کرتے ہیں تو وہ دن ہمارے لیے برکت کا باعث ہوتا ہے، اس سے ہمیں راحت ملتی ہے اور ہم خوشی حاصل کرتے ہیں، اور ہمیشہ اس خوشی میں کیا ہے؟ ہم بڑھتے ہیں۔ خدا ہمارے ساتھ ہوتا ہے، وہ ہمیں کبھی بھی تنہا نہیں چھوڑتا۔ یسوع نے جو اختیارات اپنے 12 شاگردوں کو دیے وہ آج بھی اپنے خادموں کو دیتا ہے۔ آپ یسوع کے وسیلے سے بیماروں کو شفا دیتے ہیں، وہ کثرت کی زندگی آپ حاصل کرتے ہیں تو وہ کثرت کی زندگی آپ میں سے ہو کر معجزات کرتی ہے، بڑے بڑے کام کرتی ہے، تاکہ آپ کیا کریں؟ برکت پائیں اور آپ خدا کو خوش کریں۔ ہمیں اپنے یسوع مسیح کو خوش کرنا ہے، ہمیں انسان کو خوش نہیں کرنا۔ میرے عزیزو، ریما ٹی وی دیکھنے والے ناظرین، ہمیں اپنے یسوع کو خوش کرنا ہے، ہمیں انسان کو خوش نہیں کرنا۔ ہمیں اس کثرت کی زندگی کو، یسوع مسیح ہی کثرت کی زندگی ہے، ہمیں اس کو کیا کرنا ہے؟ خوش کرنا ہے، اپنے اچھے کاموں سے، اپنے اچھے چال چلن سے، اپنی نیک ارادوں سے، اچھی باتوں سے، کلام کے مطابق، کلام کے حکموں کے مطابق اپنی زندگی کو گزارنا ہے۔ تب ہمارا خدا جو کثرت کی زندگی ہمیں دینا چاہتا ہے وہ ہمیں دے گا۔ ہاللیلویا۔ آئیے میرے عزیزو، خدا کے لوگوں، اپنی زندگی میں پہلا درجہ خدا کو دیں، اور زیادہ سے زیادہ وقت دعا میں گزاریں، پاک کلام کو پڑھیں، اور اپنی زندگی میں کثرت کو لیں، اس میں بڑھیں، پھلیں،
بائبل ہماری زندگی کی بہترین اصلاح ہے۔ بائبل کو روزانہ پڑھیں اور روح کی ہدایت سے سمجھنے کی کوشش کریں، کثرت کی زندگی کو حاصل کریں۔ خداوند آپ سب کو اس کلام کے وسیلے سے برکت دیں۔ آئے ہم دعا کریں۔ پیار سے بھرے خدا، میں تیرا شکر کرتا ہوں اس زندہ بخش کلام کے لیے۔ اے باپ، آج کا کلام خداوند جو بھی خداوند میں نے تیری حضوری میں رکھا ہے، اے خداوند جتنے بھی لوگوں نے خداوند اس کو سنا، خداوند وہ اس سے برکت پائیں اور کثرت کی برکت پائیں خداوند، کیونکہ خداوند یسوع تو ہی کثرت کی برکت دینے والا خدا ہے۔ ہمارا ایمان، ہمارا توکل، بھروسہ تجھی پہ ہے خداوند۔ آج کا کلام خداوند کی زندگیوں میں 100 کا 100 گنا پھل لے کر آئے خداوند۔ یہ اس میں خداوند جڑ پکڑیں خداوند، اس میں برومند ہوں خداوند، اس میں اپلفٹ ہوں خداوند۔ یہ خداوند تیرے ساتھ دل لگائیں اور تیری ہی باتوں پر عمل کرنے والے ہوں خداوند۔ میری دعا کو سن اور قبول کر، تیرے پیارے جلال نام میں مانگتے ہیں، پا لیتے ہیں، آمین۔